बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज 7 जनवरी बरोज़ इतवार हम बात करेंगे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सरबराह इमरान खान की दरख्वास्तों पर। लंबी एक तवील समाअत हुई है। आज लाहौर हाई कोर्ट के अपील ट्राइब्यूनल में जस्टिस अब्दुल अजीज़ शेख साहब ने मियाँ वाली के हल्के से उसमें अहम पेशरफ सामने आई है, वो मैं आपके साथ शेयर करूँगा। और बड़े तारीख़ी दलाइल दिए बैरिस्टर अली ज़फ़र साहब ने, वो मैं आपके साथ शेयर करूँगा। और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमाओं के जो कागजात नामजदगी मंजूर किए गए उसकी तफसील भी मैं आपके साथ शेयर करूँगा। सबसे पहले तो मैं आपको बताता चलूँ कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के आज उनकी जानिब से एक वर्चुअल टेलीथॉन था जिसमें उन्होंने फ़ंड रेजिंग करनी थी इंतखाबात के लिए। उसमें जो पाकिस्तान में इंटरनेट की सर्विस को स्लो कर दिया गया और मुख्तलिफ़ ऐप्स को बंद कर दिया गया और कई घंटे तक सोशल मीडिया ऐप्स बंद रहीं। और अब उसके ऊपर पूरी दुनिया ने पहले तो इंटरनेट मॉनिटर नेट ब्लॉक्स है, उसके मुताबिक लाइव मैट्रिक्स पूरे पाकिस्तान में फेसबुक, एक्स, यूट्यूब और इंस्टाग्राम समेत सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स पर कौमी सतह पर इस्तेमाल में रुकावटों को ज़ाहिर करता है। और कहा गया कि परेशानी की इत्तलात एक ऐसे मौके पर मौसूल हुई जब साबिक़ वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान की पार्टी PTI इंतखाबी फ़ंड रेजिंग टेलीथॉन का आगाज़ करने जा रही थी। दुनिया कह रही है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ टेलीथॉन जिस पर उन्होंने फ़ंड रेजिंग करनी है उसका आगाज़ करने जा रही थी। 9 बजे, रात के 9 बजे उन्होंने टेलीथॉन का आगाज़ करना था और 5:30 बजे तमाम सोशल मीडिया ऐप्स बंद कर दी गई। उसके बाद फिर बहुत ज़्यादा तनकीद हुई तो अल्टीमेट उनको बहाल करनी पड़ी। और वो बहाल क्यों की, मकसद क्या था, ये सारी चीज़ें आप देख लें कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में लेवल प्लेइंग फील्ड की बातें की जाती हैं और हालत इनकी ये है कि ये सिर्फ़ इंटरनेट नहीं उनको सहूलत दे सकते और उस पर भी इनको परेशानी है और उस वजह से भी ये मुख्तलिफ़ हीले बहाने करते हैं और मुख्तलिफ़ हथकंडे इस्तेमाल करते हैं। दूसरी जानिब चेयरमैन सेनेट सादिक संजरानी के भाई ने, राज़िक संजरानी ने अपने जो उनकी रिमूवल है, उनको जो रिमूव किया गया, ओहदे से हटाया गया, उसको चैलेंज किया है इस्लामाबाद हाई कोर्ट में। ये मामला इस तरह से सामने आया था कि उनको जो फ़ायदा पहुंचाया गया था और एक सीनियर अहदेदार की जानिब से दरख्वास्त दायर की गई थी और फिर बाद में जस्टिस बाबर सत्तार साहब ने इसके ऊपर एक्शन लिया। फिर पता चला कि सादिक संजरानी के भाई राज़िक संजरानी को 2045 तक लीज़ पर एक सरकारी घर दिया गया है जो ग्रेड 21वें के अफसर को दिया जा सकता है। और ये सारी बातें सामने आईं और उस पर फिर एक्शन लिया कि इनकी तैनाती कैसे हुई है, वो सारे मामलात बाबर सत्तार साहब ने, और फिर हुकूमत को अल्टीमेट उनको ओहदे से हटाना पड़ा था। अब इन्होंने इस्लामाबाद हाई कोर्ट में निगरान वज़ीर-ए-आज़म की जानिब से जो राज़िक संजरानी है उसको MD सिंडिक के ओहदे से हटाने का जो हाई को मामला है, निगरान हुकूमत को उसको चैलेंज कर दिया गया है। और ये मेरे ख़्याल में तो बड़ी मनसूबा साजी के साथ ये दरख्वास्त दायर की गई है, चूँकि अगर तो ये दरख्वास्त मेरिट पर होती तो ये जस्टिस बाबर सत्तार साहब के पास लगती जो पहले इस केस को सुन चुके हैं। राज़िक संजरानी के वकील राजा इनाम आमीन मिन्हास के तवस्सुत से इस्लामाबाद हाई कोर्ट में ओहदे पर बहाली के लिए दरख्वास्त दायर की गई। राज़िक संजरानी की दरख्वास्त कल समाअत के लिए मुकर्रर कर दी गई है आमिर फ़ारूक साहब के पास। मैंने आपको कहा कि जैसा कि अगर तो मेरिट के ऊपर देखना था तो इसको बाबर सत्तार साहब के पास रजिस्ट्रार ऑफिस को और चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट को चाहिए था कि चूँकि इस मामले को पहले सुन चुके हैं डिटेल के साथ जस्टिस बाबर सत्तार साहब, तो ये बाबर सत्तार ही की अदालत में लगनी चाहिए थी। अब बाबर सत्तार की अदालत में लगाने की बजाय आमिर फ़ारूक साहब की अदालत में लगाना इससे मुराद ये है कि सादिक संजरानी के भाई राज़िक संजरानी को कोई रिलीफ देना है। और अनवारुल्लाह काकड़ ने राज़िक संजरानी को MD सिंडिक के ओहदे से हटाने की मंजूरी दी थी, जिसके बाद वजारत पेट्रोलियम ने उन्हें डीनोटिफाई किया था और राज़िक संजरानी को मुस्तकिल सरकारी मुलाजमत से बरतरफ किया गया था। अब जो बरतरफ किया गया अगर बग़ैर शोकाज़ नोटिस के और बग़ैर प्रोसेस अडॉप्ट करने के किया गया, चूँकि निगरान हुकूमत भी एक्चुअल तो नहीं चाहती थी कि सादिक संजरानी के भाई को कोई नुकसान पहुँचे, तो यही वजह है कि जो उनके लिए ये पूरी सेज सजाई गई है कि उनको आमिर फ़ारूक साहब के ज़रिए जो अदालत है उससे रिलीफ मिले। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमाओं की मुख्तलिफ जो ट्राइब्यूनल हैं उसमें दरख्वास्तों पर समाअत हुई। हमाद अज़हर के, मैंने आपको बताया था कि कौमी असम्बली के कागजात नामजदगी तो मुस्तरद हो गए थे, लेकिन सूबाई असम्बली के कागजात नामजदगी उनके मंजूर हो गए। PP 171 से हमाद अज़हर भी और उनके वालिद मियाँ अज़हर के कागजात नामजदगी मंजूर कर लिए गए हैं अपील ट्राइब्यूनल ने। ये जज थे जस्टिस नदीम अरशद ने
اسی حماد اظہر کے جو ڈاکومنٹ ہیں وہ منظور کر لیے ہیں، جو کاغذات نامزدگی ہیں جو صوبائی اسمبلی کی نشست پر تھے، جبکہ جو دوسری جانب جسٹس طارق ندیم صاحب ہیں، وہی ہائی کورٹ کے جج ہیں، انہوں نے نیشنل اسمبلی پر جو ان کی درخواستیں تھیں ان کو مسترد کر دیا۔ جج تبدیل ہوا تو کاغذات نامزدگی پی پی پہ منظور ہو گئے، این اے میں ان کے مسترد ہو گئے، جس کو وہ اب چیلنج کریں گے۔ اسی طریقے سے پاکستان تحریک انصاف لاہور کے صدر شیخ امتیاز کے کاغذات نامزدگی منظور کر لیے گئے ہیں، ان کو ایک بڑا ریلیف ملا ہے۔ پی ٹی آئی امیدوار محمد سلیم ماہر کے کاغذات این اے 177 اور این اے 132 سے کاغذات نامزدگی منظور کیے گئے ہیں، اور ساتھ جسٹس طارق ندیم نے ریٹرننگ افسر کا فیصلہ مسترد کرتے ہوئے کہا کہ ریٹرننگ افسر کی بدنیتی ظاہر ہو رہی ہے، یہ الفاظ تھے عدالت کے۔ اب ہم نے دیکھا کہ فضل الرحمان کے مقابلے میں علی امین گنڈا پور ہیں، تو نیشنل اسمبلی سے علی امین گنڈا پور کے کاغذات نامزدگی مسترد کر دیے جاتے ہیں اور صوبائی اسمبلی سے منظور کر لیے جاتے ہیں۔ اسی طریقے سے ہم نے دیکھا کہ نیشنل اسمبلی سے اعظم سواتی کے کاغذات نامزدگی مسترد کیے جاتے ہیں، صنم جاوید کے نیشنل اسمبلی سے مسترد کیے جاتے ہیں، حماد اظہر کے نیشنل اسمبلی سے مسترد کیے جاتے ہیں، جو الٹیمیٹ جا کے بڑی عدالتوں سے ریلیف مل جائے گا، لیکن یہ ایک مسئلہ ضرور ہے۔ دوسری جانب پاکستان تحریک انصاف کے جو رہنما ہے، سینئر رہنما اور سابق وفاقی وزیر علی محمد خان، جو سابق وزیر مملکت تھے، ان کے کاغذات بھی منظور کر لیے گئے ہیں۔ الیکشن ٹرائبونل جو پشاور ہائی کورٹ کا تھا، انہوں نے سماعت کی، جسٹس وقار احمد نے، اور علی محمد خان پر کاغذات نامزدگی جمع کراتے وقت پارٹی ٹکٹ نہ لگانے پر اعتراض تھا۔ الیکشن کمیشن کے وکیل نے کہا کہ پارٹی ٹکٹ پہلے جمع کرانا لازمی نہیں ہے، 12 جنوری تک جمع کرائی جا سکتی ہے۔ تو عدالت نے کہا جب ایسی کوئی ریکوائرمنٹ نہیں تھی تو ریٹرننگ افسر نے کس بنیاد پر ان کے کاغذات نامزدگی مسترد کیے ہیں، کیے کیوں ہیں؟ کوئی تو بتائے کہ ریٹرننگ افسران کر کیا رہے ہیں۔ یہ باقاعدہ طور پر معزز عدالت کے ریمارکس تھے۔ بہرحال ان کے کاغذات نامزدگی بھی منظور ہو گئے ہیں، جبکہ پاکستان تحریک انصاف کے سابق صوبائی وزیر میاں اسلم اقبال کو بھی الیکشن میں حصہ لینے کی اجازت دے دی گئی ہے۔ ان کے پی پی 171 سے کاغذات نامزدگی مسترد کرنے کا جو ریٹرننگ افسر کا فیصلہ تھا اس کو کالعدم قرار دے دیا گیا ہے۔ اپیلٹ ٹرائبونل نے پی ٹی آئی رہنما کے کاغذات نامزدگی مسترد کرنے کے خلاف اپیل کو منظور کر لیا ہے۔ اور اسی طریقے سے باقی جو پاکستان تحریک انصاف کے رہنما ہیں مختلف علاقوں سے، بھکر میں تمام کے تمام جو پاکستان تحریک انصاف کے امیدوار تھے ان کے کاغذات نامزدگی منظور کر لیے گئے ہیں۔ اسی طریقے سے مختلف شہروں میں، بہاڑی میں، بہاولپور کے چند حلقوں کا معاملہ ہے اور وہ 5 رکنی بینچ میں جائے گا اور الٹیمیٹ وہاں سے ریلیف مل جائے گا۔ اب ہم آ جاتے ہیں عمران خان کی جو درخواست تھی، عمران خان کی اپیل تھی میاں والی کے حلقے سے، اس پر کاغذات نامزدگی مسترد ہوئے تھے، جس کو عمران خان نے این اے 89 میاں والی سے چیلنج کیا تھا۔ جج تھے عبدالعزیز شیخ، اور یہ لاہور ہائی کورٹ راولپنڈی بینچ کے جج ہیں، اور اپیلٹ ٹرائبونل ہے راولپنڈی کا، اس میں سماعت ہوئی، اور یہ سماعت 3 گھنٹے 40 منٹ، صرف عمران خان کی اپیلوں پر 3 گھنٹے 40 منٹ کی سماعت تھی۔ اور علی ظفر صاحب کے دلائل تھے۔ 2 دفعہ عدالت کو، حالانکہ 5-5 منٹ میں کاغذات نامزدگی کی جو درخواستیں عدالت ان کو سن رہی ہے، لیکن چونکہ یہ اہم معاملہ تھا اور اس میں بہت ڈیٹیل میں آرگومنٹس ہونے تھے، تو 3 گھنٹے 40 منٹ سماعت ہوئی اور 2 دفعہ وقفہ کرنا پڑا، اور اس کے بعد یہ جو کیس ہے وہ مکمل ہوا۔ اس میں عمران خان کے خلاف الزام ہے کہ جی یہ توشہ خانہ سے چونکہ نااہل ہو چکے ہیں، تو اس وجہ سے اس کی جو نااہلی ہے، اس نااہلی کی بنیاد پر عمران خان کو نااہل کیا جاتا ہے۔ علی ظفر صاحب نے بڑا بیسک نکتہ اٹھایا۔ علی ظفر صاحب نے کہا کہ ریٹرننگ افسر نااہل قرار نہیں دے سکتا، ریٹرننگ افسر کوئی عدالت نہیں ہے۔ ریٹرننگ افسر نے جو کاغذات نامزدگی مسترد کی ہیں وہ ان کا فیصلہ ہی غلط ہے، چونکہ وہ ریٹرننگ افسر نااہل قرار دے ہی نہیں سکتا تھا۔ دوسرا انہوں نے کہا کہ جو 63H ہے اس میں لکھا ہوا ہے کہ اگر کوئی سزا یافتہ ہوگا کسی ایسے جرم میں جو اخلاقی جرائم میں آتے ہیں، تو اس میں اس کی 5 سال نااہل ہوگا، یہ اخلاقی جرائم میں نہیں آتا۔ تیسری بات یہ ہے کہ عمران خان کی سزا جب سسپینڈ ہو گئی ہے تو اس پر ہائی کورٹ کے ڈویژن بینچ کے فیصلے ہیں، خواجہ آصف کیس کا فیصلہ ہے، جس میں یہ کہا گیا ہے کہ جب سزا سسپینڈ ہو جائے تو نااہلی بھی سسپینڈ ہو جاتی ہے اور وہ بندہ اہل ہوتا ہے انتخابات لڑنے کے لیے۔
تو پھر کس بنیاد پر عمران خان کے کاغذات نامزدگی مسترد کیے جا رہے ہیں؟ الیکشن ٹرائبونل کی جو یہ واحد الیکشن اپیل تھی جو اتنا لمبا اس میں چلا، اور عمران خان کے وکیل نے کہا کہ RO یہ فیصلہ نہیں کر سکتا کہ معاملہ جو مورل ٹرپیٹیوٹ کا ہے یا نہیں ہے، کوئی شخص اہل ہے یا نااہل، اس کے لیے شواہد چاہیے۔ عمران خان کے معاملے میں RO کے فیصلے میں ایسا کچھ نہیں تھا۔ 2018 میں خواجہ محمد آصف کیس کا حوالہ دینا چاہتا ہوں۔ ٹرائبونل نے کہا کہ خواجہ محمد آصف کیس میں تنخواہ کا ذکر تھا، توشہ خانہ میں جو چیزیں لی گئیں کیا ان کی تفصیلات دی گئیں؟ ہم یہاں پر توشہ خانہ کیس کے میرٹ پر بات نہیں کر رہے، جو پیسہ توشہ خانہ کی چیزیں بیچ کر حاصل کیا وہ بتا دیا گیا تھا۔ علی ظفر صاحب نے کہا وہ بتا دیا گیا تھا اور وہ معاملہ بنتا ہی نہیں تھا نااہلی کا۔ ڈی جی لا اسپیشل پہنچا عمران خان کے لیے۔ ڈی جی لا نے دلائل میں کہا کہ ریٹرننگ آفیسر نے سرسری سماعت کرنا ہوتی ہے، ملزم سزا یافتہ ہو تو الیکشن نہیں لڑ سکتا، اور اسلام آباد ہائی کورٹ نے عمران خان کو نااہل قرار دیا ہے جبکہ سزا ختم نہیں بلکہ وہ برقرار ہے۔ ڈی جی لا نے کہا کہ ریٹرننگ افسر نے قانون کے مطابق کاغذات مسترد کیے، اس لیے اپیل کو خارج کیا جائے۔ معزز جسٹس عبدالعزیز شیخ نے عمران خان کی اپیلوں پر سماعت مکمل کرتے ہوئے 10 جنوری کو صبح 10 بجے فیصلہ سنانے کا اعلان کیا ہے، چونکہ جس کیس میں 3 گھنٹے اور 40 منٹ کی سماعت ہو تو وہ فیصلہ بھی طویل لکھوانا ہے۔ پاکستان تحریک انصاف کو یہ لگتا ہے کہ 10 جنوری تک امید ہے کہ جو انہوں نے درخواستیں ارلی ہیئرنگ کی دی ہیں کہ توشہ خانہ جو معاملہ ہے اس میں سپریم کورٹ آف پاکستان سماعت کرے، تو اگر سپریم کورٹ سماعت کر لیتی ہے تو وہ معاملہ ان کو وہاں سے بھی ریلیف مل سکتا ہے، چونکہ ایک بندے کو تا حیات نااہلی ختم کرنے کے لیے اور انتخابات لڑوانے کے لیے آپ 7 رکنی بینچ بنا کے بیٹھے ہیں، وہاں عمران خان جس کی سزا سسپینڈ ہو چکی ہے، جس سزا کے بارے میں کہا گیا کہ غیر قانونی طریقے سے دی گئی ہے، اس میں نااہل کرنا میں نہیں سمجھتا کہ عدالتیں اس کو افورڈ کریں گی۔ اللہ پاک پاکستان کا حامی و ناصر ہو۔ بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔